فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں. جب بیت المقدس فتح ہوا تو بیت المقدس کے راہبوں نے چابی دینے سے انکار کر دیا اور امیر لشکر حضرت ابو عبیدہ ابن جراح سے کہا کہ ہم یہ چابی تمہارے خلیفہ کو دیں گے, تمہارے امیر المومنین کو دیں گے, اور تمہارے امیر المومنین کو یہ چابی یہاں آ کر ہمارے ہاتھوں سے لینی پڑے گی. چنانچہ حضرت ابو عبیدہ نے لیٹر لکھا, خط لکھا خلیفہ وقت کے نام کہ اے امیر المومنین, ایسی ایسی بات ہے, آپ چلے آئیے. مدینہ سے ملک شام کا سرکاری سفر امیر المومنین حضرت عمر فاروق کر رہے ہیں, سرکاری سفر ہے. حضرت عمر فاروق چاہتے تو آرام سے جا سکتے تھے, بہت آرام سے اور سہولت کے ساتھ جا سکتے تھے. انہوں نے ایک غلام کو ساتھ میں لیا, ایک اونٹنی لی, اونٹنی پر ضرورت کا سامان تھا, اتنی گنجائش بھی نہیں تھی کہ اونٹنی پر ایک ساتھ دو لوگ بیٹھیں. طے یہ پایا کہ کچھ راستے حضرت عمر سواری پر بیٹھیں گے, غلام پیدل چلے گا, کچھ راستے غلام سواری پر بیٹھے گا اور خلیفہ وقت پیدل چلے گا. اللہ اکبر, سادگی اور توازو کی یہ مثال کوئی لا کر تو دکھائے, توازو کا یہ پیکر کوئی لا کر تو دکھائے کہ خلیفہ وقت پیدل چل رہا ہے, غلام اونٹنی پر سوار ہے. جب بیت المقدس قریب آیا تو اتفاق دیکھیے کہ باری حضرت عمر فاروق کی پیدل چلنے کی آ گئی اور غلام کی اونٹ پر بیٹھنے کی آ گئی. غلام بولا, امیر المومنین, اب یہاں میں اپنی باری آپ کو دیتا ہوں, یہاں مناسب نہیں ہے کہ آپ پیدل چلیں اور آپ کا غلام اونٹنی پر سوار ہو. لیکن حضرت عمر فاروق, جن کا عدل و انصاف تاریخ میں بے مثال ہے, انہوں نے قطعاً وہ اس بات کے لیے تیار نہیں ہوئے. انہوں نے کہا کہ نہیں, جو ہمارے بیچ میں معاہدہ تھا اسی پر ہم رہیں گے. چنانچہ جب یہ اونٹ خلیفہ وقت اور ان کا غلام اور یہ اونٹ جب بیت المقدس کے پاس پہنچا ہے تو وہاں کے جو عیسائی علماء تھے, جو راہب تھے, وہ یہ منظر دیکھ کر انگشت بدندہ رہ گئے کہ خلیفہ وقت پیدل چلا آ رہا ہے, کپڑے گرد و غبار میں اٹے ہوئے ہیں اور ان کا غلام اونٹ پر سوار ہے. حضرت ابو عبیدہ ابن جراح آ کر خلیفہ وقت سے گلے ملتے ہیں, رونے لگتے ہیں, کہتے ہیں امیر المومنین, کم سے کم آپ یہاں اسلام کے دشمنوں اور غیر مسلموں سے ملنے کے لیے آئے ہیں, کم سے کم آپ نے اپنا لباس بدل لیا ہوتا, اپنا کپڑا بدل لیا ہوتا. فاروق اعظم جواب دیتے ہیں کہ اے ابو عبیدہ, تم بھول گئے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اسلام کے ذریعے عزت دی ہے. جس دن ہم اسلام کو چھوڑ کر کسی اور چیز کے ذریعے عزت حاصل کرنے کی کوشش کریں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ اسی دن ہمیں نیست و نابود کر دے گا. محترم ناظرین کرام, یہ ہیں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کی ہستی دیکھیے, ان کا مقام دیکھیے اور ان کی توازو دیکھیے. ایک دن یہ